الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 46. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم ایک دعوت فکر دی جا رہی ہے اور ایک سوچ کی طرف لایا جا رہا ہے اور وہ یہ کہ قل ارائیتم آپ ذرا یہ بتاؤ کیا خیال ہے ان اخذ اللہ سماعکم اگر اللہ تبارک تعالی لے لے تمہاری سماعت کو قوت سماعت کو چھین لے و ابصارکم اور قوت بصارت کو چھین لے و ختم علی قلوبکم اور تمہارے دلوں پر مہر لگا دے من الہ غیر اللہ تو اللہ کے سوا کون ہے یأتیکم بہ جو تمہاری بینائی کو تمہاری شنوائی کو اور تمہاری سمجھ کی صلاحیت کو واپس لا سکتا ہے کیا اللہ کے سوا کوئی اور ہے یہ دعوت اس لیے دی جا رہی ہے کہ جب آپ حق بات نہیں سنتے ہو اور حق چیز کو نہیں دیکھتے ہو دیکھ کر بھی اور سن کر بھی اندھے اور بہرے ہو جاتے ہو اور سمجھ کر بھی قبول نہیں کرتے ہو تو اللہ پاک نے کان دیے تھے حق بات کے سننے کے لیے آنکھیں دی تھی حق کو دیکھنے کے لیے دل دیے تھے حق کے سمجھنے کے لیے تو جب ان تینوں کی تینوں مقاصد سے تمہارے اعضاء خالی ہو گئے تو اب اگر اللہ تبارک تعالی اس جرم کی پاداش میں تمہاری قوت سماعت ختم کر دے تمہاری قوت بصارت ختم کر دے اور تمہارے سمجھنے کی صلاحیت کو ختم کر دے تو اللہ کے سوا کون ہے جو دوبارہ تمہاری یہ صلاحیتیں دوبارہ واپس کرے اللہ پاک پھر بھی کریم ہے اللہ نے تمہاری صلاحیتوں کو ختم نہیں کیا تم نے ان صلاحیتوں کو غلط استعمال کیا اور دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ اگر تم گناہ کرو کان سے برا گناہ کرو اور آنکھ سے تم گناہ کرو دل سے تم گناہ کرو اور دلوں کے اندر تمہارے کفر نفاق اور شرک بھرا ہوا ہو اگر اللہ تبارک تعالیٰ اس گناہ کے وقت چاہے تو تمہارے ان اعضاء کو سلب کر سکتا ہے ان کی صلاحیتوں کو چھین سکتا ہے سلب کر سکتا ہے لیکن اللہ کریم ہے پھر بھی وہ صلاحیتوں کو سلب نہیں کرتا من الہ غیر اللہ بتاؤ اللہ کے علاوہ کون ہے جو تمہاری ان صلاحیتوں کو واپس لے کے آئے انظر کیف نصرف الآیات ثم هم یصدفون
आप देखें नबी किस तरह से हम फेर फेर के आयात और निशानियां बयान करते हैं, कैफ नुसर्रिफुल आयात, मुख्तलिफ अंदाज से, मुख्तलिफ जावियों से, मिसालों से, किस्सों से, वाकयात से कैसे हम इनको समझाते हैं। सुम्मा हुम यस्दिफून, लेकिन फिर भी ये एराज कर रहे हैं, रूगर्दानी कर रहे हैं। कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि बग़तन, आप कह दीजिए इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि बग़तन, अगर अल्लाह तबारक ताला का अज़ाब तुम्हारे पास आ जाए, बग़तन नागहानी अचानक, औ जहरतन या अलल ऐलान तुम्हारे पास अल्लाह का अज़ाब आ जाए, यानी तुम्हें पहले उस अज़ाब के आने की इत्तला हो तब या इत्तला न हो तब, क्या उस अज़ाब को अल्लाह के सिवा कोई रोक सकता है। हल युहलको इल्लल क़ौमुल ज़ालिमून, नहीं हलाक किए जाते मगर वो लोग जो ज़ालिम हैं। ज़ालिम से मुराद शिर्क करने वाले, अल्लाह की तौहीद को न मानने वाले। वमा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबश्शिरीन, वमा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, बाकी रसूलों का क्या काम है, रसूलों के क्या लवाजमात हैं, रसूलों का काम मौजज़ात दिखाना, ये उनका फरीज़ा नहीं है। मौजज़ा अल्लाह तबारक ताला ही दिखाया करता है, रसूल के हाथ पर अल्लाह मौजज़ा ज़ाहिर किया करता है, रसूल उस मौजज़े के ज़ाहिर करने में ख़ुद मुख्तार नहीं होता। इसलिए फ़रमाया वमा नुरसिलुल मुरसलीन, हम नहीं भेजते रसूलों को इल्ला मगर मुबश्शिरीन, वो खुशखबरियाँ सुनाने वाले होते हैं, वो मुनज़िरीन और डराने वाले होते हैं। ये फ़राइज़ रसूल है कि मानने वालों को बशारतें सुनाना और न मानने वालों को डरावे की बात सुनाना, ये रसूल का फरीज़ा है। जो तुम मुतालबा कर रहे हो कि ऐसा ऐसा मौजज़ा लेकर आए, वो रसूल का वजीफ़ा और उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है। फ़मन आमना व असलहा, और जो ईमान लाता है और सुलह कर लेता है, फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ऐसों पर कोई खौफ नहीं है और कोई गम की बात नहीं है। वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, और वो लोग जो झुठलाते हैं हमारी निशानियों को, यमस्सुहुमुल अज़ाब, उनको पहुँचेगा अज़ाब, बिमा कानू यफ़सुखून, बसबब उनके फ़िस्क और फुजूर के, बसबब उनके गुनाहों के। कुल कह दीजिए ला अकूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाही, कह दीजिए मैं तुमसे यूँ नहीं कहता, ला अकूलु लकुम, मैं तुमसे नहीं कहता, इंदी खज़ाइनुल्लाही, कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने, मेरी कुदरत में अल्लाह के ख़जाने हैं, जो चाहूँ मैं तुम्हारे लिए निकाल के ले आऊँ, जो चाहूँ मैं तुम्हारे लिए नाजिल कर दूँ, जो चाहूँ तुम्हारे लिए मौजज़ा दिखा दूँ, अल्लाह की कुदरत के ख़जाने मेरे पास नहीं हैं कि मैं आपका मुंह मांगा मौजज़ा लेके आ जाऊं, ये मेरे बस की बात नहीं है। और वला आलमुल गैबा, और इसी तरह से न मैं कोई गैब जानता हूं। तुम मुझसे पूछते हो क़यामत कब कायम होगी, हिसाब व किताब का ज़माना कब आएगा, ये बात कब होगी, आप कह दीजिए कि मैं कोई गैब नहीं जानता, वला आलमुल गैबा, न मैं गैब जानता हूँ। वला अकूलु लकुम इन्नी मलक, और न ही मैं तुमसे यूँ कहता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ, यानी तुम ये कहते हो कि ये कैसा रसूल है, ये तो खाता है, ये पीता है, इसकी ज़रूरियात है, तो आप कह दीजिए मैं तुम्हें से कहाँ कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ, मैं खाता पीता नहीं हूँ, मेरी ज़रूरियात नहीं है। भाई मेरी ज़रूरियात हैं, जो तकलीफ़ तुम्हें पहुँचती है मुझे भी पहुँचती है, तुम्हें सर को दर्द होता है मुझे भी होता है, नबी को दोहरा दर्द होता था, ज़्यादा होता था। इन अत्तबिउ इल्ला मा युहा इलैया, हाँ मैं तो इत्तिबा करता हूँ सिर्फ उस चीज़ की कि जो मेरी तरफ वही की गई है, मेरा काम तो ये है कि अल्लाह के अहकाम को मानना। कुल हल यस्तविल आमा वल बसीर अफला ततफक्करून, फिर भला ये बताओ कि हल यस्तविल आमा वल बसीर, क्या अंधे में और देखने वाले में तुम्हें फ़र्क नज़र नहीं आता, दोनों बराबर हो सकते हैं, देखने वाला और अंधा दोनों क्या बराबर हो सकते हैं, नहीं बराबर हो सकते। जब देखने वाला और अंधा दोनों बराबर नहीं हो सकते तो क्या नबी और गैर नबी में तुम्हें फ़र्क नज़र नहीं आता, समझे बात, नबी और गैर नबी में तुम्हें फ़र्क नज़र नहीं आता,
کہ اس کی زندگی کس طرح سے منظم زندگی ہے اور اس کی زندگی کے اندر کوئی ایسا عمل نہیں ہے جس پر کوئی اعتراض کر سکے اور کوئی ایسی اخلاقی گری حرکت گراوٹ نہیں ہے، حوصلہ ہے، تحمل ہے، صبر ہے، اور ایک دم سے زبان پر فصیح کلام کا جاری ہو جانا جو پہلے نہیں تھا، یہ کلام جاری ہو گیا ہے، یہ اس بات کی نشانی نہیں ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہے؟ افلا تتفکرون، تو تم سمجھتے کیوں نہیں ہو کہ میں نے تمہارے پاس ہی اتنا زمانہ گزارا ہے اور اتنا وقت گزارا ہے، تو تمہیں تو سمجھنا چاہیے اس بات کو۔ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ تربیت کریں آپ اور صحابہ کے اور دینداروں کے فضائل اور مخلصین کے آداب، مخلص لوگ کیسے ہوا کرتے ہیں، اور عقیدے کی اصلاح، یہ چار باتیں ہیں۔ ایک تربیت کی طرف اشارہ ہے، اور دوسرا صحابہ کے فضائل، اور تیسرا مخلصین کے آداب، اور چوتھا عقیدے کی اصلاح۔ یہ چار باتیں ہیں یہاں پر۔ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ، وَأَنذِرْ، اور آپ کیا کیجئے، ڈرائیے، بِهِ الَّذِينَ، اس وحی کے ذریعے سے، بِهِ ضمیر راجع ہے وحی کی طرف، اس وحی کے ذریعے سے ڈرائیے، الَّذِينَ، ان لوگوں کو، يَخَافُونَ، جو ڈر رکھتے ہیں، جو خوف رکھتے ہیں، مراد خوف رکھنے سے اعتقاد رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، عقیدہ رکھتے ہیں، کس بات کا، اس بات کا، ان یحشرو، کہ ان کو جمع کیا جائے گا، زندہ کیا جائے گا، الی ربہم، ان کے پروردگار کی طرف ان کو جمع کیا جائے گا، لیس لہم من دونہی ولی ولا شفیع، نہیں ہوگا ان کے لیے اللہ کے سوا، لیس، نہیں ہوگا، لہم، ان کے لیے، من، سے، دونہی، اس کے سوا، اللہ کے سوا، نہیں ہوگا ان کے لیے کیا، ولیٌ، کوئی حمایتی، ولا شفیعٌ، اور کوئی سفارشی، لعلہم یتقون، یہ ڈرائیے ان کو، بتائیے، لعلہم یتقون، تاکہ وہ ڈر اختیار کریں، تاکہ وہ گناہوں سے بچ سکیں، کہ قیامت کے دن تمہارا کوئی ولی نہیں ہوگا اور کوئی شفیع نہیں ہوگا۔ شفیع نہیں ہوگا معنی سفارشی کوئی نہیں ہوگا، حالانکہ انبیاء سفارش فرمائیں گے، ملائکہ سفارش فرمائیں گے، علماء سفارش فرمائیں گے، لیکن یہ سفارشی کی جو نفی کی جا رہی ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ جبرن کوئی سفارش نہیں کرے گا، یعنی اس طرح کی سفارش کہ اللہ کو کوئی مجبور کر دے، ایسا نہیں ہوگا۔ صحابہ کے فضائل، حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ اگلی آیت، میں پہلے اس کا ترجمہ کرتا ہوں، پھر شان نزول بیان کروں گا، زیادہ سمجھ میں آئے گی۔ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ، اور مت ہٹائیے ان لوگوں کو، يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، جو پکارتے ہیں اپنے پروردگار کو، بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ، شام کو، صبح کو اور شام کو، جو اپنے پروردگار کو پکارتے ہیں، يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، جو چاہتے ہیں اسی کی رضا، مَا عَلَيْكَ، نہیں ہے آپ پر، مِنْ حِسَابِهِمْ، ان کی کوئی تفتیش، مِنْ شَيْءٍ، کچھ بھی، وَمَا مِنْ حِسَابِكَ، اور نہیں ہے آپ کا کوئی حساب و کتاب، عَلَيْهِمْ، ان پر، مِنْ شَيْءٍ، کچھ بھی، فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، اگر آپ نے ان کو اپنی مجلس سے ہٹا دیا تو پھر آپ ظالموں میں سے شمار کیے جائیں گے۔ میں عرض کر رہا ہوں، حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آیت ہمارے بارے میں نازل ہوئی۔ خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ فقراء صحابہ، یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہر وقت بیٹھے رہتے تھے، اور ان کا کوئی گھر بار تھا نہیں، اور ہر وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھنا اور آپ سے دین کی باتوں کا سیکھنا سننا، یہی ان کا مشغلہ تھا۔ تو رؤسائے مکہ، جو سرداران تھے، ان سرداروں نے یہ کہا کہ ہم آپ کے پاس آتے ہیں، آنے کو جی بھی چاہتا ہے، آپ کی بات سننے کو دل بھی کرتا ہے، آپ کی مجلس میں بیٹھنے کو دل بھی کرتا ہے، لیکن آپ کی مجلس میں یہ فقیر لوگ، یہ غرباء بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے کپڑوں سے ہمیں کچھ بدبو آتی ہے، ان کے کپڑوں سے ہمیں بدبو آتی ہے۔ اور پھر آپ کے پاس عرب کے اور بھی دیگر قبائل آتے ہیں، سردار لوگ آتے ہیں، اور ظاہر ہے آپ تو ہمارے ہی ہیں، اس لیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ہی تو تھے،
اکثر تو اس میں قریشی کے تھے. جب بحر سے وفود آپ کے پاس آتے ہیں, دیگر عرب کے قبائل آپ کے پاس آتے ہیں, ہم بھی وہاں بیٹھے ہوئے ہوں اور یہ فقیر لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہوں, تو اس میں ہماری توہین اور تذلیل ہوتی ہے. وہ لوگ عرب کے دیگر قبائل ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو, ان گنواروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو, ان دیہاتیوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو, غریبوں اور فقیروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو, لہٰذا ہم جب آپ کی مجلس میں آئیں تو آپ ایک کرم فرمائیے کہ آپ ان کو اپنی مجلس سے ہٹا دیجیے گا, ہم تھوڑی دیر آپ کے ساتھ بات چیت کریں گے اور آپ کی بات سنیں گے, اور اس کے بعد جب ہم چلے جائیں تو آپ واپس بلا لیجیے گا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دل میں ارادہ فرمایا اور آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے جی, ایسا کر لوں گا. اور معالم التنزیل میں یہ بات موجود ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اس پر آپ ہمیں کوئی دستاویز لکھ کے دے دیں کہ آپ ایسا کریں گے. آپ علیہ السلام نے خط منگوایا, کاغذ منگوایا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے کہا کہ وہ کاغذ لے کے آئے, اور یہ بات لکھی جانے لگی کہ ہاں ٹھیک ہے, جب آپ لوگ آؤ گے تو میں ان کو اپنے سے ہٹا دوں گا. جیسے یہ لکھنے کا ارادہ ہوا, حضرت جبریل علیہ السلام یہ آیت لے کے آگے, ولا تترد, کہ آپ کو ان کو اپنی مجلس سے ہٹانے کی اجازت نہیں. اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں ہٹائے. اگر یہ رؤساء اور مکہ کے سرداران سننا چاہتے ہیں آپ کی بات تو سنیں اسی حال میں, اور نہیں سننا چاہتے ہیں تو نہ سنیں. لیکن آپ ان فقراء کو اپنے پاس سے دور نہیں کریں گے, سمجھے جی, ان کو آپ اپنے اس پاس سے نہیں ہٹائیں گے. پھر اس کے بعد دوسری آیت نازل ہوئی, وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. اس میں بعض نے یوں بھی لکھا ہے کہ ایسا ہوا کہ انہوں نے کہا, سرداران نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے, آپ ان کو نہ ہٹائیے, آپ اٹھ کر ہمارے پاس آ جایا کریں, ہم وہ وہاں کونے میں بیٹھ جائیں گے, آپ ہمارے پاس آ جایا کریں. اس پر یہ آیت نازل ہوئی, وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. نہیں, آپ اپنے آپ کو ان کے پاس ہی رکھیے, اور اپنے نفس کو, اپنے آپ کو, اپنی ذات کو ان کے پاس ہی رکھیے, آپ کو یہاں سے اٹھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. اچھا, انہوں نے تیسرا منصوبہ یہ کہا, یہ مطالبہ کیا, چلو ٹھیک ہے آپ اٹھتے بھی نہیں ہیں, آپ جب ہم آپ کی مجلس میں آئیں ہم پیچھے بیٹھ جائیں گے, آپ نظریں ہماری طرف متوجہ کر لیں, آپ توجہ ہماری طرف کر لیں. اس پر فرمایا, آیت آئی, وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, کہ نہیں, آپ کو ان سے نظریں پھیرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. یہ مخلصین کے فضائل ہیں, یہ صحابہ کے فضائل ہیں, یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثاران ہیں. اور ان آیات کے نازل ہونے کے بعد صحابہ کہتے ہیں, یہ فقراء صحابہ, سلمان فارسی رضی اللہ عنہ, حضرت خباب فرماتے ہیں کہ ہمارا یہ حال ہو گیا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہم بیٹھتے تھے جب, اور اتنا قریب ہو کے بیٹھتے تھے, آپ اتنا ہمیں قریب کر لیا کرتے تھے, ہماری باتوں کو سنتے, اس لیے کہ اللہ نے کہا ان کے پاس آپ بیٹھو, اللہ کے نبی کو حکم ہو ان کے پاس بیٹھو, ان سے اٹھنا بھی نہیں ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بسا اوقات تھکان جب محسوس ہوتی آپ نہیں اٹھتے تھے, ہم پہلے اٹھ جاتے تھے تاکہ آپ اٹھ کر جا سکیں. اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنی پھر ہماری رعایت رکھتے تھے کہ اللہ پاک نے کہا ان کے پاس بیٹھو, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہماری مجلس سے اٹھتے نہیں تھے. جب ہم دیکھتے تھے کہ آپ تھک گئے ہیں یا آپ کی کوئی مشغولیت ہے, ہم محسوس کر لیتے تھے, تو پھر ہم اٹھ کے چلے جاتے تاکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سہولت سے اپنے گھروں کو جا سکیں, اپنے گھر جا سکیں. تو یہ فضیلت ہے ان لوگوں کی جنہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لایا. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. وَلَا تَطْرُدْ, اور مت آپ دھدکاریے, مت آپ دور کیجئے ان لوگوں کو جنہوں جو پکارتے ہیں اپنے پروردگار کو, بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, صبح کو اور شام کو. صبح شام سے مراد دوام مراد ہے ہمیشہ. يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, جو چاہتے ہیں اللہ کی رضا کو, اللہ کی ذات کو. ما علیک من حسابہم من شیء, نہیں ہے آپ کے ذمے ان کی تفتیش کرنا کہ ان کے دل کے کیا حالات ہیں. وما من حسابک علیہم من شیء, اور نہ تیرے باطن کی تفتیش ان کے ذمے ہے. فتطردہم فتکون من الظالمین, اگر آپ نے ان کو دور کر دیا تو پھر سمجھ لو کہ آپ ظالموں میں سے شمار کیے جاؤ گے. سمجھے جی, پتہ چلا کہ ایک پاک باز انسان کو, نیک انسان کو مجلس سے ہٹا دینا بے انصافی ہے.
وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَا أُولَئِ مَنَّ اللَّهُ مِنْ بَيْنِنَا. یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ ہم آزمائش کرنا چاہتے ہیں، آزمانا چاہتے ہیں. کیسے آزمانا چاہتے ہیں؟ کہ دیکھتے ہیں کہ کون مانتا ہے ہماری بات کو، کون انکار کرتا ہے، تاکہ یہ سرداران مکہ ان کو پتہ چلے کہ فضیلت ان کو حاصل ہے جن کی زندگیوں میں تقویٰ اور اللہ کا ڈر ہے. وَكَذَلِكَ اسی طرح سے فَتَنَّا ہم آزمانا چاہتے ہیں، بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ بعض کو بعض کے ذریعے سے، بعض کو آزمانا چاہتے ہیں، کن کو؟ کافروں کو. بعض کے ذریعے سے، کن کے ذریعے سے؟ صحابہ فقراء کے ذریعے سے. کیوں؟ لِيَقُولُوا، تاکہ انجام یہ ہوگا اس کا، یہ سوچنے پر مجبور ہوں گے، کیا کہیں گے؟ أَهَٰؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ، یہ لوگ مشرکین یوں کہیں گے، أَهَٰؤُلَاءِ، کیا یہ لوگ صحابہ کی طرف اشارہ کر کے کہیں گے، من اللہ علیہم من بیننا، ان پر اللہ نے احسان کیا ہے ہمارے درمیان، علیس اللہ بعالم الشاکرین. تو ان کو جواب دے دو کہ کیا اللہ تبارک تعالیٰ نہیں جانتا قدردانوں کو؟ علیس اللہ بعالم الشاکرین، شکر گزاروں کو اللہ نہیں جانتا؟ یقیناً جانتا ہے، جو شکر گزاری کرتا ہے اللہ اس کو عزت دیتا ہے. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، اور فرمایا کہ جب یہ آپ کے پاس آئیں اے نبی، جب یہ صحابہ آپ کے پاس آئیں، وَإِذَا جَاءَكَ، جب آپ کے پاس آئیں، الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، جو ہماری آیات پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں، فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، تو آپ ان کو سلام کریں. سبحان اللہ، کیا فضیلت ہے ان لوگوں کی، جب مجلس میں کوئی آتا ہے اسے حکم ہے کہ آپ آ کر بیٹھے ہوئے کو سلام کرو. یہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے کہ آپ ان آنے والوں کو سلام کہیے. فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، آپ ان سے یہ کہیے کہ اللہ کی سلامتی ہو آپ پر. آپ علیہ السلام اس کے بعد اسی طرح سے کیا کرتے تھے، آنے والے صحابہ کو سلام کیا کرتے تھے. كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ، تمہارے پروردگار نے لکھ دیا ہے اپنے اوپر رحمت کو، تمہارے لیے لکھ دیا ہے، اور یہ لکھا ہے، أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا، کہ تم میں سے اگر کوئی آدمی، أَنَّهُ، بے شک، من، جو، عَمِلَ، کر لے، مِنْكُمْ، تم میں سے، سُوءًا، کوئی گناہ، بِجَهَالَةٍ، لا علمی کی بنیاد پر، جہالت کی وجہ سے، ثم تاب من بعده، اس کے بعد اگر فوری اس نے توبہ کر لی، وَأَصْلَحَ، اور آئندہ کے لیے اپنے اعمال درست کر لیے، فَإِنَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو بے شک اللہ تبارک تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ، اس طرح سے نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں آیات کو، وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ، اور یہ سب کچھ اس لیے ہے تاکہ واضح ہو جائے مجرموں کا راستہ، مخلصوں کا اور مجرموں کا راستہ سب کے سامنے واضح ہو جائے. قُلْ إِنِّي نُهِيتُ أَنْ أَعْبُدَ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، طریقہ تعلیم ہے، تعلیم کا طریقہ، تبلیغ کا طریقہ، دعوت دینے کے اصول سمجھائے گئے. قل انی نہیت، کہہ دیجئے، انی نہیت، مجھے تو روکا گیا ہے، منع کیا گیا ہے، ان اعبد الذین، کہ میں بندگی کروں ان کی، تدعون من دون اللہ، جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، مجھے تو اس بات سے روکا گیا ہے، منع کیا گیا ہے. قل، کہہ دیجئے، لا اتبع اہواءکم، میں نہیں خواہشات کی پیروی کروں گا، تمہاری خواہشات کی پیروی میں نہیں کر سکتا ہوں، کہ تمہارے باطل خیالات اور باطل عقائد اور نظریات کی میں پیروی نہیں کر سکتا. معنی یہ کہ دین کے معاملے میں کوئی سمجھوتا تمہارے ساتھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، تم ہمارے ماحول میں ہو، معاشرے میں ہو، ایک ہی جگہ کے رہنے والے لوگ ہیں، لیکن میں تمہارے عقائد اور نظریات کو نہیں تسلیم کر سکتا. ایک مسلمان کی یہ شان ہونی چاہیے، رسم و رواج کو، خاندان کو، اور علاقے کی رسوم کو نہ دیکھے، وہ اپنے دین کی اتباع کرے. کہا کہ لا اتبع اہواءکم، میں تمہارے باطل خیالات کی پیروی نہیں کروں گا. قد ضللت اذن وما انا من المهتدین، قد ضللت، اگر میں نے ایسا کر لیا تو میں گمراہ ہو جاؤں گا، وما انا من المهتدین، اور میں ہدایت یافتہ لوگوں میں سے نہیں ہوں گا.
قل یہ فرما دیجئے, یہ بھی طریقہ تبلیغ ہے, دعوت دینے کا اسلوب بتایا جا رہا ہے. یہ سامنے والے کو براہ راست یہ نہ کہو کہ تم یوں کر رہے ہو, قل کہہ دیجئے انی علی بینۃ من ربی, میں اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک دلیل پر ہوں, انی بے شک میں, علی بینۃ ایک دلیل پر ہوں, دلیل قرآن میرے پاس ہے, میرے ربی میرے پروردگار کی طرف سے, وکذبتم بھی اور تم نے اسے جھٹلا لیا, اور تم بلا وجہ اسے جھٹلاتے ہو, ما عندی ما تستعجلون بھی, ما نہیں ہے, عندی میرے پاس, پہلے والا ما نفی کا ہے, نہیں ہے میرے پاس, ما یہ دوسرا ما موصولہ, ما وہ چیز, تستعجلون بھی جس کو تم جلدی طلب کرتے ہو, کس کو جلدی طلب کرتے ہو, عذاب کو, جس کو تم چاہتے ہو اور مجھے یہ کہتے ہو کہ وہ عذاب لے آؤ, وہ میرے پاس نہیں ہے. مختار کل کی نفی کی جا رہی ہے کہ نبی مختار کل نہیں ہے, جب چاہے عذاب لے آئے, نہیں, ما عندی نہیں ہے میرے پاس, ما وہ عذاب, تستعجلون بھی جس کو تم جلدی طلب کرتے ہو, ان الحکم الا للہ, بے شک ان الحکم الا للہ, نہیں ہے سلطنت اور فیصلہ مگر اللہ ہی کے پاس, اللہ ہی کے قبضے میں اس عذاب کا فیصلہ ہے, یقص الحق وهو خیر الفاصلین, یقص یحکم کے معنی میں ہے, وہ فیصلہ کرتا ہے, حق درست فیصلہ کرتا ہے, وهو خیر الفاصلین اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے, فاصل کا معنی حق اور باطل میں جدائی کرنے والا, اور جب عذاب آتا ہے تو پھر باطل سارا برباد اور تباہ ہو جاتا ہے. قل کہہ دیجئے لو ان عندی ما تستعجلون به لقضی الامر بینی وبینکم, لو اگر ان بے شک عندی میرے پاس ہوتا, کیا چیز, ما وہ عذاب, تستعجلون به جس کو تم جلدی طلب کرتے ہو, اگر وہ میرے پاس ہوتا تو کیا ہوتا, لقضی الامر بینی وبینکم, میرے اور تمہارے درمیان میں فیصلہ ہو چکا ہوتا, یعنی میں اس عذاب کو لے آتا لیکن وہ میرے اختیار میں نہیں ہے. واللہ اعلم بالظالمین, اور اللہ پاک خوب جانتا ہے ظالموں کو, اور یہ بھی جانتا ہے کہ کب ان کو اللہ پاک پکڑے گا. تو اگر یہ عذاب کے سلسلے میرے پاس ہوتے تو میں فیصلہ کر چکا ہوتا اور تمہارے لیے عذاب لے آتا تاکہ میں تمہاری شرارت سے بچ سکوں. وعندہ مفاتح الغیب, اور اللہ ہی کے پاس ہیں مفاتح الغیب, غیب کی چابیاں, یعنی وہ سارے کے سارے اسباب جو اللہ کے علم تک پہنچتے ہیں وہ اللہ ہی کے پاس ہیں. وعندہ اسی کے پاس, مفاتح الغیب چابیاں بھی اسی کے پاس, جب چابی کسی کی کس کے پاس ہوتی ہے تو پھر تالا تو وہی کھولا کرتا ہے, وہی کھول سکتا ہے, تالا بھی اللہ کا لگایا ہوا ہو تو چابی بھی اسی کے پاس ہے, میرے پاس تو چابی ہے نہیں کہ میں غیب کے خزانوں کو کھولوں اور تمہیں ہر بات کی اطلاع کر دوں. لا یعلمها الا هو, نہیں جانتا ان چابیوں کو سوائے اس کے کوئی بھی. ویعلم ما فی البر والبحر, اور وہ خوب جانتا ہے ما فی البر, جو سمندر جو خشکیوں میں ہے, والبحر اور جو دریاؤں میں ہے, جو تریوں میں ہے. اللہ پاک کے علم کا اندازہ کہ اللہ تبارک تعالی وہ عالم فی البر والبحر ہے, خشکیوں میں بھی جانتا ہے اور سمندروں کے اندر جو مخلوقات ہیں ان کے ذرات سے بھی آگاہ ہے. وہ ایک صحابی نے بڑے پیارے الفاظ سے اللہ کی حمد و ثنا کی ہے نا, یا من لا تراہ العیون ولا تخالطہ الظنون, بڑے عجیب کلمات تھے, یا من لا تراہ العیون, اے وہ ذات کہ جس کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی, ولا تخالطہ الظنون اور وہ خیالات میں نہیں آ سکتا, ولا یصفہ الواصفون اور تعریف کرنے والے اس کی تعریف نہیں کر سکتے, ولا یخش الدوائر زمانے کی گردشوں سے وہ پاک ہے ڈرتا نہیں ہے, یعلم مساقیل الجبال پہاڑوں کے بوجھوں کو بھی وہ جانتا ہے, ومکائیل البحار اور سمندروں کے پانیوں کی مقدار کو بھی وہ جانتا ہے. عجیب کلمات ہیں. وعدد ورق الاشجار اور درختوں کے پتوں کی تعداد کو بھی جانتا ہے, وعدد قطر الامطار اور بارش کے قطروں کی تعداد کو بھی جانتا ہے. سبحان اللہ. لا تواری سما ان سما ولا ارض ارضا, لا تواری سما ان سما, ایک آسمان دوسرے آسمان تک دیکھنے کے لیے اس کے سامنے رکاوٹ نہیں بن سکتا, اور ایک زمین دوسری زمین تک دیکھنے کے لیے اس کے سامنے رکاوٹ نہیں بن سکتے.
لا تواري سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره. اور جو پہاڑ کی تہ میں ہے وہ بھی اس سے پوشیدہ نہیں ہے، اس کو بھی وہ جانتا ہے، اور جو سمندر کی تہ میں ہے وہ بھی اس سے پوشیدہ نہیں ہے، اس کو بھی وہ جانتا ہے. کیا ہی خوب کلمات تھے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ کلمات اتنے پسند آئے، آپ کے پاس ایک سونا اتنا اینٹ سونے کی تھی، آپ علیہ السلام نے وہ ساری اٹھا کے اسے دے دی. کہیں سے ہدیہ آئی، کہیں اس بنیاد پر دے رہا ہوں کہ آپ نے اللہ کی حمد و ثنا کے کلمات کتنے خوبصورت کلمات کہے. یہ کہہ کے اللہ سے دعا مانگ رہا ہے. ہمیں اللہ کی حمد کرنی نہیں آتی، اللہ کی تعریف کرنی نہیں آتی. جس کو جس سے محبت ہوتی ہے اس کی تعریف کے آدمی گن گایا کرتا ہے، اس کی تعریف کرتے ہوئے تھکتا نہیں ہے. تو وہی کائنات میں ایک اللہ ہی کی ہستی ہے، اللہ ہی کی ذات ہے کہ جس کی تعریف اتنی کی جائے، اتنی کی جائے، اتنے گن گائے جائیں کہ آدمی نہ تھکے. یا اللہ کا نبی ہے، اللہ کا رسول ہے، ان کی مدح کی جائے، ان کی تعریف کی جائے، سارے انسان ان کی مدح اور تعریف کریں اور کرتے کرتے تھک جائیں، جب بھی ان کی مدح ختم نہ ہو، اللہ کی تعریف ختم نہ ہو، سارے اگر انسان ان کی تعریف کرنے لگ جائیں اور ختم ہو جائیں انسان سارے. ولو انما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ. اگر زمین کے اندر موجود سارے کے سارے پانی اور سمندر سیاہیاں بن جائیں، اور زمین کے اندر موجود سارے درخت قلمے بن جائیں، اور پھر ان درختوں کے بقدر اور درخت آئیں اور آئیں اور آئیں، اور ان سمندروں کے بقدر اور سمندر آئیں، اور لکھنے والے بھی ملائکہ سارے آ جائیں، انسان آ جائیں، جنات آ جائیں، ما نفدت کلمات اللہ، اللہ کی حمد و ثنا کی تعریفات کے کلمات پھر بھی ختم نہیں ہو سکتے. تو اللہ کی تعریف کرنا سیکھو بھائی، اللہ کی تعریف کرنا سیکھو، اللہ کی حمد و ثنا کرنا سیکھو. قرآن کے اندر جو اللہ کی حمد و ثنا ہے اس کو سیکھو، اللہ کے رسول نے جیسے حمد و ثنا اللہ کی ہے وہ سیکھو. مناجات مقبول ایک کتاب ہے، اس میں دیکھو اللہ کی حمد و ثنا کے کلمات ہیں. جتنی بھی دعائیں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے مانگی ہیں، جو قرآن میں دعائیں آئی ہیں، احادیث میں آئی ہیں، وہ سب کی سب دعائیں وہاں جمع ہیں. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو جمع کر دیا وہاں، وہ پڑھنے کی ہے. روزانہ ایک ایک منزل پڑھنے کا اہتمام کرو مناجات مقبول کا. تو اس طرح سے اللہ پاک سے تعلق قائم ہو، اللہ سے لینا سیکھو، اللہ سے محبت سیکھو، اللہ پاک کی حمد و ثنا کرنا سیکھو. سچی حمد ہے، سچی تعریف ہے اللہ کی. باقی آدمی کائنات میں کوئی کس کی تعریف کر رہا ہے، کوئی کس کی تعریف میں گن گاتا ہے، قصیدے پڑھتا ہے، لیکن سب سے بہترین اور سب سے اچھی تعریف تو اللہ ہی کی ہے. ہاں جی. وما تسقط من ورقۃ الا یعلمها، وما تسقط، اور نہیں گرتا من ورقۃ کوئی پتا، الا یعلمها، مگر وہ اسے جانتا ہے. ولا حبۃ، اور کوئی دانہ، فی ظلمات الارض، زمین کی اندھیریوں میں، ولا رطب، اور نہ کوئی تر، ولا یابس، اور نہ کوئی خشک، الا فی کتاب مبین، مگر سب کا سب اس کے پاس لکھا ہوا ہے. زمین کے اندر جو دانہ جاتا ہے، اور ایک کسان بیج ڈالتا ہے، دانے بکھیرتا ہے اپنی زمین میں، کروڑوں کھربا کھرب دانے، اسے کیا معلوم کتنے دانے اس نے بکھیرے ہیں، ان میں سے کون کون دانوں سے، کون کس کس دانے سے بیج اگے گا وہ اللہ جانتا ہے، اور کون کون سا دانہ ناکارا چلا جائے گا اللہ جانتا ہے، کون سے دانے کو کوئی چڑیا چگ کے لے جائے گی، اگنے سے پہلے ہی چڑیا نے چگ لیا ہے، اللہ پاک جانتا ہے. کون سا دانہ یہاں سے ہوا سے بکھیرا جائے گا، دوسری جگہ پر چلا جائے گا، وہاں جا کے اگے گا، کسی جانور کے ذریعے سے دوسری جگہ پر چلا گیا، وہاں جا کے اگے گا، اللہ پاک ان سب کو جانتا ہے. کوئی تر چیز، کوئی خشک چیز، الا فی کتاب مبین، مگر ہر شے اس کے پاس لوہے محفوظ میں لکھی ہوئی ہے، ہر شے اس کے پاس موجود ہے، ہر چیز کا علم اس کے پاس ہے. تو پھر ہمارے گناہوں کو کیوں نہیں جانتا؟ ہمارے گناہوں سے آگاہ ہے، ہمارے گناہوں سے واقف ہے، ہماری شب و روز سے وہ واقف ہے، ہمارے ظلم سے، ہماری زیادتیوں سے وہ واقف ہے. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ، اور وہ رب ہے، يَتَوَفَّاكُمْ، جو تمہاری روحوں کو قبض کرتا ہے، بِاللَّيْلِ، راتوں کو، روحوں کو قبض کرتا ہے، جان قبض کرتا ہے،
وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ وَيَعْلَمُ اور خوب جانتا ہے مَا جَرَحْتُمْ جو تم کام کرو گے بِالنَّهَارِ دن کو ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ اور پھر وہ اللہ پاک تمہیں اس دن میں روح کو لٹا دیتا ہے لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمَّى تاکہ ایک وقت پورا ہو یعنی راتوں کو تمہاری روحوں کو کھینچتا ہے نفس اور روح کچھ حصہ رات جب انسان سوتا ہے تو کچھ حصہ لے لیا جاتا ہے اور کچھ حصہ برقرار رہتا ہے اور وہ حصہ برقرار رہتا ہے کہ جس سے آدمی سانس لے سکتا ہے اور کروٹیں لے سکتا ہے جی باقی سننا دیکھنا شعور یہ ادراک نہیں رہتا اس لیے کہ نفس روح کا حصہ لیا گیا ہے اور جب صبح کو ہوتی ہے جس کو بیدار ہونا ہوتا ہے تو وہ روح کا حصہ واپس لٹا دیا جاتا ہے اور جس کو بیدار نہیں ہونا ہوتا موت دینی ہوتی ہے وہ حصہ واپس نہیں آتا جو اجزاء باقی ہیں انسان کے جسم کے اندر ان کو بھی لے لیا جاتا ہے سمجھے جی تو باقی اجزاء واپس آ جاتے ہیں اور اگر وہ نہ اللہ پاک کھینچے نہ نکالے تو تمہیں نیند ہی نہ آئے یہ اللہ کا نظام ہے کہ روح کے اجزاء کو اللہ پاک لے لیتا ہے اور اگر وہ اجزاء نہ لے تو نیند نہ آئے اس کو سمجھے وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ اللہ وہ ذات ہے جو تمہیں پورا لے لیتا ہے تمہاری ارواح کو لے لیتا ہے راتوں کو وَيَعْلَمُ اور خوب جانتا ہے مَا جَرَحْتُمْ جو تم کیا کرو گے جو تم کل کرو گے وہ جانتا ہے کل تم گناہ کرو گے پھر بھی وہ لوٹا دیتا ہے روح کو ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ اور پھر وہ لوٹاتا ہے اس روح کو اس میں دن میں لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمًّى تاکہ ایک وقت مقررہ پورا ہو جائے کہ کتنا وقت تمہیں زندہ رہنا ہے ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ پھر تم سب کو اس کی طرف لوٹ کے جانا ہے ثُمَّ يُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اور پھر وہ تمہیں خبر دے گا تمہارے اعمال کی وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ اب اللہ کے غلبے کو بیان کیا جا رہا ہے وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ اور اللہ وہ ذات ہے جو غالب ہے اپنے بندوں پر يُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا اور وہ بھیجتا ہے اپنے نگرانوں کو نگاہبانوں کو تمہارے اوپر بھیجتا ہے حَتَّى اِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ یہاں تک کہ تمہارے میں سے کسی کے پاس موت آ جائے تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا موت کا وقت پورا آتا ہے تَوَفَّتْهُ رُسُلُنَا تو ہمارے رسول اس کی روح کو قبض کرتے ہیں وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ اور وہ روح کے قبض کرنے میں دیر نہیں لگاتے ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ پھر ان کو لٹا دیا جاتا ہے اللہ کی طرف جو ان کا مولا حق ہے برحق ہے عَلَى لَهُ الْحُكْمُ کیا عَلَى لَهُ الْحُكْمُ وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ عَلَى لَهُ الْحُكْمُ فرما اسی ہی کے لیے ہے فیصلے کا دن وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ اور وہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے قُلْ مَنْ يُنَجِّيكُمْ مِنْ ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ تَدْعُونَهُ تَضَرُّعًا وَخُفِيًا یہ حال ہر انسان کے ساتھ اس دنیا میں پیش آتا ہے قُلْ کہہ دیجئے مَنْ يُنَجِّيكُمْ کون تمہیں نجات دیتا ہے مِنْ ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ خشکیوں اور سمندروں کے اندھیروں میں تمہیں کون نجات دیتا ہے خشکیوں کے اندھیرے اس سے مراد کیا ہے ایک معنی تو یہ ہے کہ جب تم سفر میں ہیں اور کسی خشکی کا سفر کر رہے ہو صحرائی سفر کر رہے ہو تم راستے بھول جاؤ اور ان راستوں میں جہاں تمہیں سمجھ میں نہ آئے کون تمہیں رہنمائی کرتا ہے یا سمندروں میں تم راستے بھول جاؤ یا سمندروں میں تم پھنس جاؤ اور تمہارے جہاز اور کشتیاں بھنور میں پھنس جائیں کون تمہیں راستے دیتا ہے ایک معنی تو یہ ہے اور دوسرا معنی ظلمات البر والبحر کا یہ بھی معنی ہو سکتا ہے کہ دنیا کے مصائب میں ایک وہ مصائب جو سامنے سے آتے ہیں نظر بھی آتے ہیں اور ایک خفیہ مصائب جو ہوتے ہیں کسی بھی قسم کے مصائب ہیں ان مصائب میں تمہیں کون نجات دیتا ہے تدعونہ تم اس کو پکارتے ہو تدرعا وخفیہ عاجزی کرتے ہوئے اور چپکے چپکے تم اس کو پکارتے ہو لئن انجانا اور یوں کہتے ہو کہ اگر اس نے ہمیں نجات دے دی من ہذہ اس مصیبت سے لنکونن من الشاکرین تو ہم کیا ہوں گے شکر گزار ہوں گے لیکن جب اللہ پاک نجات دیتا ہے تو پھر کیا کرتے ہیں پھر شرک کرنے لگتے ہیں پھر کفر کرنے لگتے ہیں پھر نافرمانی پر اتر آتے ہیں قل کہہ دیجئے اللہ ینجیکم منہا اللہ ہی تمہیں نجات دے گا دیتا ہے ان شدائد اور پریشانیوں سے ومن کل کرب اور ہر قسم کی مصیبت سے لیکن ثم انتم تشرکون لیکن پھر بھی تم نافرمانی کرتے ہو شرک کرتے ہو قل ہو القادر کہہ دیجئے وہ اللہ قدرت رکھتا ہے علی ان یبعث علیکم کہ وہ بھیجے تمہارے پر عذابا من فوقکم عذاب بھیجے تمہارے اوپر اوپر کی جانب سے اوپر سے عذاب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وقت پر بارشیں نہ آئیں یہ اوپر کا عذاب ہے یا بارشیں آئیں طوفانی بارشیں ہو جائیں یہ اوپر کا عذاب ہے
او من تحت ارجلکم، یا نیچے کا عذاب، نیچے کے عذاب سے مراد زلزلوں کا واقع ہو جانا، اور ایک معنی یہ بھی ہے اوپر سے عذاب، ظالم حکمرانوں کا مسلط ہو جانا، یہ اوپر کا عذاب ہے، اور ماتحتوں کا خیانت کرنا، خائن بن جانا، یہ نیچے کا عذاب ہے. ظالموں کا تسلط اوپر کا عذاب ہے، اور ماتحتوں کا خیانت کرنا یہ نیچے کا عذاب ہے. او یلبسکم شیعاً ویذیق بعضکم بأس بعض، او یلبسکم، یا تمہیں خلط ملت کر دے، شیعاً فرقوں میں بانٹ دے، گروہوں میں بانٹ دے، ویذیق بعضکم بأس بعض، اور تم میں سے بعض بعض کو پھر سزائیں دینے لگو، قتل کے ذریعے سے، گالیوں کے ذریعے سے، یہ بھی اللہ کے عذاب کی شکل ہوتی ہے. انظر کیف نصرف الآیات لعلہم یفقہون، دیکھو کس طرح سے ہم پھیر پھیر کے آیات کو بیان کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ سمجھیں. وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقُّ، وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ، اور آپ کی قوم میں جھٹلایا ہے اس کلام کو، وَهُوَ الْحَقُّ، حالانکہ وہ حق ہے. قُلْ، کہہ دیجئے، لَسْتُ عَلَيْكُمْ بِوَكِيل، میں تمہارے اوپر نگاہبان اور داروغہ نہیں ہوں، میرا کام سمجھانا ہے. لِكُلِّ نَبَإٍ مُسْتَقَرٌّ وَسَوْفَ تَعْلَمُونَ، ہر خبر کا ایک وقت ہے. لِكُلِّ نَبَإٍ، ہر خبر کا ایک وقت ہے، ایک مقرر ہے. فسوف تعلمون، ان قریب تم جانو گے، یعنی تم عذاب پوچھتے ہو کب آئے گا، اس کا ایک وقت مقرر ہے، جب آئے گا تم جان لو گے. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا، اور جب آپ دیکھیں ایسے لوگوں کو، يَخُوضُونَ، جو بحث مباحثہ کرتے ہیں ہماری آیات میں، فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، ان سے آپ اعراض کیجئے، حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ، یہاں تک کہ وہ دوسری بات میں شروع ہو جائیں، یہاں تک کہ وہ موضوع بدل کر دوسرے کام میں لگ جائیں، اس وقت تک آپ ان سے اعراض کرتے رہیے. یہ مراد یہ ہے کہ گناہوں کی محافل میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، گناہ کی مجلس میں آپ چلے گئے، جہاں لوگ غیبتیں کر رہے ہیں، بےہودہ باتیں کر رہے ہیں، ایسی مجالس میں بیٹھنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے. کسی بھی نافرمانی کی مجلس میں بیٹھنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے. یا اسی طرح سے جو قرآن اور حدیث کی غلط تشریحات کر رہا ہو، ایسے کی مجلس میں بھی بیٹھنا جائز نہیں ہے. وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ، اور اگر شیطان تمہیں بھلا دیتا ہے، بیٹھے رہے کچھ دیر تک، فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، تو یاد آنے کے بعد ظالموں کے ساتھ پھر مت بیٹھئے گا. وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ، وَمَا عَلَى الَّذِينَ، اور نہیں ہے ان لوگوں پر، يَتَّقُونَ، جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں، مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ، یعنی کافروں کے ذمے ان کا کوئی حساب و کتاب نہیں ہے کہ ان کے حالات کی تفتیش کریں. وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، یہ نصیحت کی باتیں ہیں تاکہ تم سمجھ اختیار کرو. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا، اور چھوڑ دیجئے ان لوگوں کو، ایسوں کی مجالس مت اختیار کیجئے، اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا، کہ جنہوں نے اپنے دین کو مذاق اور تماشا بنایا، لَعِبًا وَلَهْوًا، مذاق بنایا، کھیل بنایا، جو چاہا دین کے بارے میں کہہ دیا، آزادانہ تبصرے دین پر کرنے شروع کر دیے، سمجھے جی، دینداروں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، ایسی مجالس میں مت بیٹھو. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، اور دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکہ دے رکھا ہے. وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْصِرَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ، وَذَكِّرْ بِهِ، اور اس قرآن کے ذریعے سے آپ ان کو نصیحت کیجئے، أَن تُبْصِرَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ، آپ اس بات کی نصیحت کیجئے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی نفس گرفتار ہو جائے، تُبْصِرَ، گرفتار ہو جائے کوئی نفس، بِمَا كَسَبَتْ، اپنے اعمال کے کیے پر قیامت کے دن پکڑا جائے. لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ، نہیں ہوگا اللہ کے یہاں اللہ کے سوا کوئی ان کا مددگار اور کوئی ان کا سفارشی. وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا، اور اگر وہ فدیے میں دینا چاہے، كُلَّ عَدْلٍ، ہر قسم کا عدل، ہر قسم کا بدلہ دینا چاہے، کل عدل، ہر قسم کا بدلہ دینا چاہے، لا یؤخذ منہا، اس سے وہ بدلہ قبول نہیں کیا جائے گا. اولئک الذین ابصروا بما کسبوا، یہ وہ لوگ ہوں گے، ابصروا، جو گرفتار کر دیے جائیں گے، بما کسبوا، جو اعمال انہوں نے کیے. لہم شراب من حمیم، ان کے لیے پینا ہے
کھولتے پانی کا، وعذاب علیم اور دردناک عذاب ہے بسبب ان کے کفر کا جو وہ کرتے ہیں۔ قل کہہ دیجئے، اندعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا، ایک شرک کی مثال دی گئی ہے اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے شرک کی نفی کی گئی ہے۔ قل کہہ دیجئے، اندعو من دون اللہ، کیا ہم اللہ کے سوا تمہاری مرضی کے مطابق ہم پکاریں؟ ما لا ينفعنا، ان بتوں کو جو ہمیں نفع نہ دیں، ولا يضرنا اور جو نہ ہم سے کوئی ضرر دور کر سکتے ہیں، ونرد على اعقابنا، کیا ہم ایسا کریں کہ ہم لوٹ جائیں اپنی پرانی حالت پر، بعد از ہدانا اللہ، بعد اس کے کہ اللہ پاک نے ہمیں ہدایت دے دی ہے، اللہ نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے، ہدایت دے دی، واپس ہم دوبارہ کفر کی طرف چلے جائیں؟ کیسی بات کرتے ہو؟ کالذی استہودہ الشیاطین فی الارض حیران، اگر ہم ایمان کے بعد دوبارہ کفر کی طرف جاتے ہیں اور نیک اعمال کے بعد دوبارہ گناہوں کی طرف جاتے ہیں، نافرمانیوں کی طرف جاتے ہیں، تو یہ مثال ایسی ہے کہ الذی استہوتہ الشیاطین، جیسے کسی انسان کو شیطانوں نے راستہ بھٹکا دیا، کہ الذی، اس شخص کی طرح، استہوتہ، جس کو بھٹکا دیا ہو شیطانوں نے راستہ، فی الارض، زمین کے کسی حصے میں، حیران، اور وہ حیران اور سرگرداں گھوم رہا ہو، لہو اصحاب یدعونہ الی الہدا اتنا، اور اس کے ساتھی اس کو بلا رہے ہیں سیدھے راستے کی طرف، لیکن وہ نہیں آتا، ایسا شیطانوں نے اس کو بھٹکایا، ایسی پٹی پڑائی کہ وہ نہیں آتا، سمجھے جی؟ تو جس آدمی کے سامنے ہدایت واضح ہو، جس کے سامنے اللہ کے احکام واضح ہو، اس کے بعد بھی اگر وہ گمراہی کی طرف چلا جاتا ہے تو پھر اس پر مور لگتی ہے۔ قل کہہ دیجئے، ان ھدا اللہ ھو الھدا، ہدایت تو اللہ تہی کے قبضۂ قدرت میں ہے، و امرنا لنسلم لرب العالمین، اور ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا کہ ہم اللہ کی بات کو تسلیم کر لیں، و امرنا، اور ہمیں حکم دیا گیا، لنسلم، کہ ہم جھک جائیں اللہ پاک کے سامنے، وان اقیم الصلاۃ، اور حکم دیا گیا کہ تم نماز کو قائم کرو، واتقوہ، اور اس اللہ سے ڈرو اور اس کی نافرمانی سے بچو، وہو الذی الیہ تحشرون، اور وہ رب ہے، اسی ہی کی طرف تم سب کو جمع ہونا ہے، وہو الذی خلق السماوات والارض بالحق، اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں کو اور زمینوں کو پیدا کیا ہے حق کو بتانے کے لیے، ویوم یقول کن فیکون، اور اس دن جب دوبارہ قیامت قائم ہوگی وہ کہے گا کن، ہو جا، فیکون، وہ ہو جائے گا، معنی یہ کہ وہ مخلوق کو پیدا کرنے کا حکم دے گا، مخلوق پیدا ہو جائے گی، قوله الحق ولہ الملک یوم ينفخ فی الصور، اسی کا فیصلہ حق ہے اور اسی ہی کی سلطنت ہے، یوم ينفخ، اس دن جس دن سور میں پھونکا جائے گا، عالم الغیب والشہادہ، وہ ظاہر کو اور پوشیدہ کو جانتا ہے، وہو الحکیم الخبیر، اور وہ حکمت والا اور باخبر ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک مثال ذکر فرمائی، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آذَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، یہ بھی ایک سمجھانے کا، وعظ اور نصیحت اور تبلیغ کا ایک انداز بتایا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے والد آذر سے کہا، أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، کیا اللہ کے سوا اوروں کو تم معبود بنائے بیٹھے ہو؟ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا، بتوں کو، فرشتوں کو، ستاروں کو، فرشتوں کی شکلیں بناتے تھے آذر، اور ستاروں کی شکلیں بناتے تھے اور ان کو اپنا معبود سمجھتے تھے، انی اراک وقومک فی ضلال مبین، میں دیکھ رہا ہوں اے ابا جان آپ کو بھی اور آپ کی قوم کو بھی، فی ضلال مبین، صاف کھلی گمراہی پر دیکھ رہا ہوں، وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ نے ارشاد فرمایا، ابراہیم کا یہ کہنا اس لیے تھا کہ ہم نے ابراہیم کو دکھایا مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان و زمین کے عجائب قدرت ان کے دکھائے، وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، تاکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں یقین پیدا ہو جائے، اس لیے کہ اللہ کا پیغمبر جب بات کرتا ہے تو یقین محکم اسے حاصل ہوگا تو آگے تبلیغ کر سکے گا۔ فلما جن علیہ اللیل، اور جب رات چھا گئی ان پر، رآ کوکباً، دیکھا ایک ستارہ، قالا، کہنے لگے، ھذا ربی، یہ ہے میرا رب، فلما افلا، اور جب وہ چھپ گیا، غائب ہو گیا، قالا، کہنے لگے، لا احب الافلین، میں چھپنے والوں کو، فنا ہونے والوں کو معبود نہیں بناتا۔
اب یہ سوال یہ ہے کہ یہاں کچھ غلطی لگی ہے بہت سارے لوگوں کو، اور انہوں نے یہاں پر یہ لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پہلے شرک میں مبتلا تھے اور پھر اس شرک سے توحید کی طرف آئے، اور اس لیے یہ کہا کہ ایک ستارے کو دیکھ کر کہنے لگے ہاذا ربی، پھر کہا نہیں یہ رب نہیں ہے، پھر چاند کو دیکھا کہا نہیں یہ رب ہو سکتا ہے، پھر کہا نہیں یہ بھی رب نہیں ہے، پھر جب سورج کو دیکھا اور سورج جب اس کے بعد ظاہر ہوا تو کہا یہ رب ہو سکتا ہے اس لیے کہ یہ بڑا ہے، اور جب سورج ڈوب گیا تو پھر کہا نہیں یہ بھی رب نہیں ہے۔ تو یہ بات اچھی طرح سے ذہن نشین فرما لیں کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام وہ بچپن سے ہی توحید پر ہوتے ہیں، وہ بچپن سے ہی توحید پر ہوتے ہیں، اللہ کی طرف سے ان کی خصوصی تربیت ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کوئی نبی پہلے کفر پر تھا، معاذ اللہ شرک پر تھا، اور اس کے بعد وہ ایمان لایا اپنے اوپر یا اپنی ذات پر یا قرآن پر یا اللہ کے کلام پر ایمان لایا۔ نہیں، نبی شروع سے ہی توحید پر ہوتا ہے اور اللہ کی وحدانیت پر ہوتا ہے، اور اللہ پاک کے حکم کے مطابق اس کا وقت گزر رہا ہوتا ہے، لہذا وہ پہلے دن سے ہی روز اول سے ہی توحید کا بیج نبی کے دل میں موجود ہوتا ہے۔ اب سوال یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کا یہ کہنا اپنی قوم کو، تو یہ سمجھانا ہے اور یہ تعریض ہے۔ کیسے؟ اب میں سمجھاتا ہوں۔ ہاذا ربی، ابراہیم علیہ السلام نے ستارے کو دیکھا تو کہا کہ کیا یہ ہے رب، اس کو تم رب کہتے ہو، یہ رب ہے، یہ مطلب ہے، یہ سوال ہے۔ فلما افلا، اور جب وہ چھپ گیا تو کہا لا احب الافلین، بھائی میں تو یہ چھپنے والے کو رب نہیں مانتا، تم رب مانتے ہو، میں تو نہیں مانتا اس کو۔ فلما رأى القمر، اور جب دیکھا چاند کو بازغا چمکتا ہوا، قال، کہنے لگے ہاذا ربی، اچھا یہ ہے رب تمہارا، اس کو تم رب کہتے ہو۔ فلما افلا، اور جب چاند بھی چھپ گیا، غروب ہو گیا، تو پھر کہنے لگے لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين، اگر مجھے میرے رب نے ہدایت نہ دی، کوئی رب جانتے تھے جب ہی تو یہ جملہ بولا، اگر مجھے میرے رب نے ہدایت نہ دی لاکونن من القوم الظالمین، تو میں بھی ظالموں کے ساتھ ہو جاؤں گا۔ مطلب یہ تھا کہ مجھے تو میرے رب نے ہدایت دی ہوئی ہے جب میں توحید پر قائم ہوں، اگر مجھے میرا رب نہ دیتا ہدایت تو تمہارے ساتھ میں بھی ہوتا۔ لئن لم یہدنی ربی، اگر مجھے میرا رب ہدایت نہ دیتا تو پھر میں تمہارے ساتھ ہوتا، لیکن مجھے تو میرے رب نے ہدایت دی ہے۔ فلما رأى الشمس بازغة، اور جب سورج ظاہر ہوا چمکتا ہوا، قال، کہنے لگے ہاذا ربی، ہاں اچھا یہ رب ہو سکتا ہے، ہاذا اکبر، اچھا تم اس کو رب اس لیے کہتے ہو، شاید یہ بڑا ہے اس لیے، یہ زیادہ روشن ہے اس لیے۔ فلما افلت، اور جب وہ بھی غائب ہو گیا، قال، کہنے لگے یا قوم، اے میری قوم سن لو، انی بری مما تشرکون، میں بے شک بری ہوں مما ان تمام چیزوں سے، تشرکون، جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، انی وجہت وجہی للذی، میں نے متوجہ کر دیا ہے اپنے آپ کو، للذی، اس ذات کی طرف، فطر السماوات والارض، جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمینوں کو، حنیفاً، اور میں سب سے یکسو ہو گیا ہوں، وما انا من المشرکین، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ وحاجہ قوم، اور ابراہیم کا یہ کہنا تھا کہ قوم جھگڑا کرنے لگی، وحاجہ، اور ابراہیم کے ساتھ جھگڑا کیا ان کی قوم نے، قال، ابراہیم نے کہا، اتحاجونی فی اللہ، کیا تم جھگڑا کرتے ہو مجھ سے اللہ کے بارے میں، اللہ کی توحید کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو، وقد ہدانی، حالانکہ اللہ پاک نے تو مجھے ہدایت دی ہے، ولا اخاف ما تشرکون به الا ان یشاء اللہ ربی، ولا اخاف، اور میں تو تمہارے بتوں کی پوجا نہیں کر سکتا، ولا اخاف، اور نہ میں ڈرتا ہوں، ما تشرکون به، ان تمام معبودوں سے جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، میں نہیں ڈرتا کہ وہ میرا کچھ نقصان کریں گے، الا ان یشاء ربی شیئا، ہاں جب میرا پروردگار کوئی نقصان کا ارادہ کر دے تو ہوگا، وسع ربی کل شیء علما، وسیع ہے میرے پروردگار کا علم ہر شے کو، افلا تذکرون، کیا تم سمجھتے نہیں ہو، وکیف اخاف ما اشرکتم، اور میں کیسے ڈر سکتا ہوں اس بات سے جو تم شریک ٹھہراتے ہو، کیوں، ولا تخافون، اور تمہیں ڈر نہیں ہے، انکم اشرکتم باللہ، تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، ما ان تمام معبودوں کو، لم ینزل بھی علیکم سلطانا، کہ جن کے بارے میں معبود ہونے میں تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، فأی الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون، پتہ چلے گا کہ میں یا تم دونوں فریقوں میں سے کون زیادہ امن کا مستحق ہے، ان کنتم تعلمون، کاش کہ تم
تم جانو آخرت میں کس کو امن ملے گا؟ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، فرمایا وہ لوگ جو ایمان لائے، ولم یلبسوا ایمانہم، اور انہوں نے خلط ملط نہیں کیا اپنے ایمانوں کو شرک کے ساتھ، ظلم شرک کے ساتھ، اولئک لہم الامن، ایسوں کے لیے آخرت میں امن ہے، وہم مہتدون، اور یہ لوگ ہوں گے ہدایت پر. ہدایت کا فیصلہ ایسے لوگوں کے لیے ہے کہ جو اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو اور کفر کو اور نفاق کو، فسق اور فجور کو نہیں لے کر آتے، ایسوں کے لیے امن کا فیصلہ ہے، وہم مہتدون، اور یہ لوگ ہدایت پر ہوں گے.